تاریخی مقامات اور ثقافت کو اجاگر کرتی پینٹنگز چار سدہ کے عبدالولی خان اسپورٹس کمپلیکس میں رنگوں کی نمائش سجی۔ ملک بھر کے فنکاروں نے آئل پینٹنگز اور کیلی گرافی کی صورت میں اپنی صلاحیتوں کے جلوے بکھیرے۔ میں نفٹی سفیئر اسکول آف فوٹوگرافی میں ٹیچ کر رہی ہوں فائن آرٹس، اور یہاں پر اس چار سدہ میں جو ہے یہ بہت زبردست ایونٹ رہا۔ یہاں کے آرگنائزر نے بہت زبردست قسم کا ایونٹ جو ہے اس کو آرگنائز کیا۔ نمائش میں آنے والے بھی فنکاروں کو داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ اس ایونٹ کا مقصد بیسیکلی یہ تھا کہ جو یہاں کے نئے لوگ ہیں، مطلب نیو جنریشن ہے، ان کا کام آگے مطلب آ سکتا ہے اس ایونٹ کے تھرو، اس ایگزیبیشن کے تھرو۔ نئے بچوں نے، نئے اسٹوڈنٹس نے بہت خوبصورت کام کیا ہے، اور جو پرانے اساتذہ ہیں، خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ نئے اسٹوڈنٹس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ شہریوں نے خطاطی اور مجسموں میں بھی خوب دلچسپی لی۔ پہلا پشکلواتی پینٹنگ اینڈ کیلیگرافی میلہ 3 روز تک جاری رہے گا۔ اعجاز خالد، سما 4 سطح۔